हम ना फौजी छावनियों को निशाना बनाएंगे, ना अदालतों में वकला को, ना पार्लियामान में सियासतदानों को निशाना बनाएंगे, बल्कि हम उस बुनियाद को हिलाएंगे कि जहां इन सब को तैयार किया जाता है, यानी स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज। ये खौफनाक पैगाम खलीफा उमर मंसूर ने एक वीडियो के जरिए पाकिस्तान को दिया है। इस पैगाम से पहले वो ऐसी हवानियत का अमली मुजाहिरा आर्मी पब्लिक स्कूल और चारसद्दा यूनिवर्सिटी में कर चुका है, गोया हम ना किसी डिनाइल में रहने के मुतहम्मिल है, ना गलती की जरा सी भी गुंजाइश है। हमारा दुश्मन फिगर आउट कर चुका है कहां चोट देकर हमें कमजोर कर सकता है। क्या हम भी मुकम्मल तौर पे ये जांच परख कर चुके हैं? ये नासूर खत्म करने का सूदमंद फॉर्मूला है क्या? इस सवाल का तसल्ली बख्श जवाब है, और अगर है तो किसके पास है? दहशतगर्दों का हदफ हमारी वो बुनियादें हैं जिन्हें आने वाले कल की आबियारी करनी है। क्या हमारा हदफ भी उनकी बुनियाद है, यानी कि वो सिंपैथाइजर्स जो बरमला एहसास हमदर्दी रखते हैं, वो सपोर्टर्स जो हमारे इर्द गिर्द रहते हैं, वो अहले मजहब कि जो इनकी नजरियात की तरवीज करते हैं। अगर दहशतगर्दों की ये बुनियादें हिलाने पर हमें तसल्ली होती तो हमें रात गए स्कूल बंद न करने पड़ते। ये दुरुस्त कि हम हालत जंग में हैं, हंगामी सूरत हाल में हंगामी फैसले लेने पड़ते हैं, मगर क्या दुश्मन का हदफ बनने वाली तालीम दरसगाहों के लिए हमने जो फैसला लिया है वो वालदैन के लिए और खुद रियासत के लिए काबिल इत्मीनान है? अभी तक दरसगाहों की सिक्योरिटी के लिए कोई मरकजी पॉलिसी मौजूद नहीं। नेशनल एक्शन प्लान भी इस सवाल का जवाब देने से कासिर है। मामला सूबों पर छोड़ दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक हल ये निकाला है कि असातिज़ा को असलहे की तरबियत और रखने की इजाजत दी जाए। वजह यह बताई गई है कि सूबे में कमोबेश 70,000 तालीमी इदारे और 50,000 पुलिस वाले हैं, लिहाजा अकेली हुकूमत हर इदारे की हिफाजत नहीं कर सकती। दीवारें ऊंची करने, बाड़ और स्कैनर्स लगाने की हदायत दी गई हैं। हुकूमत बलोचिस्तान ने यूनिवर्सिटीज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसल्ला कैंपस फोर्स बनाने का फैसला किया है। हर यूनिवर्सिटी में इस फोर्स के 60 मुसल्ला जवान तैनात किए जाएंगे। ये फोर्स वाइस चांसलर के तहत होगी। तजवीज़ तो अच्छी है, लेकिन दहशतगर्द सिर्फ आला तालीमी इदारों को तो निशाना नहीं बना रहे। हुकूमत पंजाब ने सिक्योरिटी की जिम्मेदारी तालीमी इदारों पर डाल दी है, और जो तालीमी इदारा सिक्योरिटी के तयशुदा मेयार पर पूरा नहीं उतरेगा उसे तालीमी सरगर्मियों से रोक दिया जाएगा। रिटायर्ड फौजियों को भर्ती किया जा रहा है, स्पेशल गार्ड्स भी तैनात किए जाएंगे, मगर कितने और कब तक के लिए कोई वजाहत नहीं है। एक सरकारी स्कूल की प्रिंसिपल के मुताबिक ना तो इर्द गिर्द के इलाके की सिक्योरिटी तसल्ली बख्श है, ना स्कूलों के अपने अंदर ऐसा कोई मुनज़्ज़म निज़ाम मौजूद है अभी तक। हुकूमत सिंध ने भी अपने तौर सिक्योरिटी प्लान तश्कील दिया है। 8,000 तालीमी इदारों के लिए हाई अलर्ट SMS के लिए निजी कंपनी से मुआहिदा किया गया है। बाउंड्री वॉल के लिए 7 अरब से जायद के मंसूबे का PC1 तैयार है, और स्कूलों को 10 नुकाती हदायतनामा भी जारी कर दिया गया है। इस सिक्योरिटी प्लान की सुपरविजन पंजाब में DCOs के पास, खैबर पख्तूनख्वा में IG के पास, सिंध में डायरेक्टरेट के पास और बलोचिस्तान में वाइस चांसलर के पास होगी। अगर ये इंतजामात इतने तसल्ली बख्श हैं तो स्कूल बंद करने की वजह क्या है? सिक्योरिटी प्लान में जिम्मेदारियों का तयन कर लिया गया है, तो कोई इबहाम बाकी नहीं रहने चाहिए। सिक्योरिटी प्लान में जिम्मेदारियों का तयन कर लिया गया है तो कोई इबहाम बाकी नहीं रहना चाहिए। जब 3 दिन के बाद स्कूल खुलेंगे तो असातिज़ा, वालिदैन और बच्चे इस यकीन के साथ पढ़ सकेंगे या पढ़ा सकेंगे कि रियासत पाकिस्तान ने दरसगाहों के लिए जो सिक्योरिटी प्लान कागजों पर तरतीब दिया है वो इतना मुनज़्ज़म है कि हमलावर अपने हदफ को छू भी नहीं पाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर सईद गनी साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, हमारा साथ दे रहे हैं तलाल चौधरी साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, नून लीग से ताल्लुक रखते हैं। लास्ट बट नॉट लीस्ट अली ज़रैदी साहब मौजूद हैं, रहनुमा तहरीक इंसाफ है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। हमारे सिपाही सलार कह रहे हैं कि खौफ से पाक मामूलात जिंदगी के लिए किसी हद तक जाने को तैयार हैं, क्योंकि एज ऑफ राइट नाउ पाकिस्तान के अंदर देयर इज नो ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस। यहाँ हमने दुश्मन के बच्चों को पढ़ाने का अहद किया था, यहाँ तो अपने ही बच्चे स्कूल जाने से रह चुके हैं। अब वापस ऑर्डिनरी लाइफ की तरफ कब आएंगे? इसको क्या पॉलिटिकल क़यादत जो है संजीदगी से इस इशू को ले रही है? बच्चे घर पे बैठे हैं, स्कूल्स में, कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज के अंदर थ्रेट लेवल और परसेप्शन बहुत बढ़ चुका है। एक हफ्ते के लिए भी अगर स्कूल बंद हो तो एक हफ्ते के बाद ऐसा क्या किया होगा हुकूमत वक्त ने, चारों सूबों ने इस एक हफ्ते में कि परसों अगर हम अपने बच्चों को स्कूल भेजें, हमें ये तहफ़्फ़ुज़ हो, हमें यकीन हो कि दे विल बी सेफ, दे विल बी नो प्रॉब्लम्स।
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। पाकिस्तान में बच्चे स्कूल नहीं जा सक रहे। एक पहले मौसम की बुनियाद पे कहा गया और उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने आज जो है ये एडमिट किया कि सिक्योरिटी थ्रेट है। कराची में भी, पूरे सिंध के अंदर भी, रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान के अंदर स्कूल्स को, कॉलेजेस को बंद कर दिया गया है। जब खोला जाएगा तो क्या तब्दील हुआ होगा ये हम नहीं जानते। कौन सी मुनज़्ज़म पॉलिसी इन प्लेस है ये हम नहीं जानते। इस पे बहस हो रही है या नहीं हो रही, पार्लियामेंट में उसकी गूंज हमें नहीं आ रही। अब जानने की ये कोशिश करनी है कि who exactly is in charge, थ्रेट परसेप्शन कितना ज्यादा है और इस एक हफ्ते में क्या कर रही है हुकूमत वक्त और इंटेलिजेंस एजेंसीज के हफ्ते के बाद हम ये कह सकें कि थिंग्स आर बेटर या ये मैकेनिज्म इन प्लेस है, बच्चों को सेफ्टी से स्कूल भेजा जा सकता है। इस तरह के अमल से हम अपने बच्चों को भी ज़हनी मरीज बना देंगे और शायद ये वो मकसद है जो दहशतगर्द हासिल करना चाहते हैं। एक किसी इंस्टीट्यूशन पर अटैक करके वो जो काम करना चाहते थे वो शायद हम उनको मटेरियल फराम कर रहे हैं कि जो आप चाहते हैं तो हमने कर दिया है। और मेरी राय में ये भी नामुमकिनात में शामिल है कि आप इस मुल्क के हर स्कूल को, हर यूनिवर्सिटी को, हर कॉलेज को, हर मस्जिद को, हर बाजार को, हर ऐसे इदारे को जहाँ पर आम लोग मौजूद होते हैं उसको कोई आप ऐसी सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दें कि वहाँ कोई वाक़या न हो सके। बजाय इसके हमें उन दहशतगर्दों को खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए जहां से ये आकर दहशतगर्दी के वाकयात करते हैं। Exactly the point, sir. और वहां पर ये सवाल पैदा होता है जो बात मैं पहले कई दिनों से कह चुका हूं कि 16 दिसंबर 2014 को APS के वाकये के बाद हम तो बहुत पहले से चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, लेकिन हमारे इन दोस्तों को और PMLN को और कुछ मजहबी जमातों को ये बात समझ नहीं आ रही थी कि दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन होना चाहिए और उनको ख़त्म करने की कोशिश होनी चाहिए। उसके बाद इनको एहसास हुआ कि नहीं, दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। क्या हम 16 दिसंबर 2014 के बाद जिस एक नुक्ते पर मुत्तफिक हुए थे, क्या आज हम उसी जोश और जज्बे और वलवले के साथ उस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुत्तफिक हैं कि नहीं है? मेरा ख्याल है कि हम नहीं है। सो मेरा पॉइंट अब देखना, आपने बेहतरीन फरमाया अली ज़ैदी साहब, इन्होंने कहा कि लेजिस्लेशन नहीं, कोई नहीं हो सकती, नहीं जरूरत सर। जो आपके पास पॉइंट्स हैं जिस पे आप इत्तेफाक करते हैं उस पे शोर मचा लीजिए सर। आपके पठानकोट वाकया होता है, 24 घंटे में इधर JIT बन जाती है। APS हो गया, JIT नहीं बनी। 4 सद्दा का अटैक हो गया, JIT नहीं बनी। जुडिशल कमीशन के अभी तक आवाजें उठ रही हैं। सो सर आई डोंट अंडरस्टैंड द प्रायोरिटी क्या है। ये जो भारतीय, ये जो बातें आप कर रही हैं, ये सारी बातें पार्लियामेंट में हुई हैं कि APS के ऊपर अगर उनके शहीद बच्चों के वालिदैन आज तक एहतजाज कर रहे हैं और मुतालबा उनका क्या है, वो ये कहते हैं कि जो तहकीकात हुई है उसकी रिपोर्ट हमारे सामने लाएं। सर पार्लियामेंट अपनी बातों को या हुकूमत पे इतना प्रेशर डलवाने पे बेबस क्यों है? क्योंकि वो तो टस से मस नहीं हो रहे। वो अभी पूछूंगी मैं तलाल साहब से भी, चौधरी निसार ने फिर भी अपनी पुलिस और इंतजामिया को भेज दिया मौलाना अब्दुल अजीज के पास कि जाइए जरा सा अपनी जमानत करा लीजिए, हम पे प्रेशर जरा कम हो जाए। उन्होंने कहा जमानत नहीं कराता मैं। क्या मसला है सर? आप प्रेशर नहीं डाल सक रहे, आप शोर नहीं मचा सक रहे। ये हमारे बच्चे हैं सर, घर बैठे हुए हैं और इसकी एक सोल्यूशन है, टिल यू गो आफ्टर एवरीवन, टिल यू डिसाइड कि कोई अच्छा बुरा अपना बेगाना कोई नहीं है, टिल यू गो आफ्टर एवरीवन। आपके जो बच्चे हैं या जो आम शहरी हैं उनकी तादाद करोड़ों में है, ठीक है जी, और जो दहशतगर्द हैं या दहशतगर्द तंजीमें उनकी तादाद मैक्सिमम हजारों में होगी, ना। हम बजाय इसके कि उन हजारों पे हाथ जाके डालें, हम इस कोशिश में लगे हुए कि किसी तरह करोड़ों को सिक्योरिटी फराम कर दें। ये मतलब ये गंगा उल्टी कब तक बहेगी और कैसे बहा सकते हैं? ये हो नहीं सकता कि इस तरह का काम करें। आप पहले अपना नुक्ता उठा लीजिए। एक बात और भी है कि NACTA कब होगी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंग? क्या डिफेंस मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर साथ बैठेंगे? क्योंकि दे आर द टू मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स। वैलिड पॉइंट। तलाल से पूछते हैं। डॉक्टर फरिया, अगर आप मुझे इजाजत दें, पहले मैं तलाल चौधरी साहब से बात कर लूं। चौधरी साहब, आप क्या करना चाह रहे हैं? देखिए, एक तो मेहर, मैं जरा लोगों को इस तरह बताने और समझाने की कोशिश होती है जैसे कोई बटन है, उसको अगर ऑन कर दिया जाएगा या ऑफ कर दिया जाएगा तो फौरन दहशतगर्दी जो 30 साल की है, जो एक नजरिया है जो लोगों के जहनों में बैठा हुआ है, जहां पर बेशुमार हजारों लाखों ऑपरेट कर रहे हैं, वो खत्म हो जाएगा। मेरा ख्याल है अगर आप इस 2.5 साल की कारकर्दगी को, इस 2.5 साल में बनने वाले कवानीन को, इस 2.5 साल में शुरू होने वाले ऑपरेशन में, इस 2.5 साल में नेशनल एक्शन प्लान पे, जैसा भी उसके बाद इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी, आप 1000 बातें करें, वो सब कुछ इसी 2.5 साल में हुआ। और उसके बाद जो वाकयात हैं उनमें कमी। चौधरी साहब, सिर्फ और सिर्फ मुझे ये बताइए
کہ کیا آپ آج کلیئر ہے آپ کی حکومت کہ ایک ہی حل ہے کہ سب کے پیچھے جانا ہے اس ڈینائل سے حکومت نہیں، صرف اس ڈینائل سے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں باہر آ چکی ہیں کہ کوئی گڈ بیڈ نہیں ہے، جو دہشت گرد ہے اس کے پیچھے جانا ہے. ہم پہ تو ہمیشہ تنقید ہی ہوتی ہے، آپ اپنے کولیگز کو، پارلیمنٹیرینز کو کنونس کیوں نہیں کر پا رہے سر؟ کبھی خورشید شاہ کھڑے ہوتے ہیں، کبھی سینیٹر فرحت اللہ بابر کھڑے ہوتے ہیں، کبھی آپ کو ثبوت پرووائڈ کرتے ہیں چودھری نثار کو، کبھی اس کے اوپر کھلی باتیں کرتے ہیں، جنوبی پنجاب کے بارے میں نام لے لے کے باتیں کرتے ہیں، اپنی زندگیاں داؤں پہ لگاتے ہیں. دیکھیں میں بار بار نا ایک خاص بات کی جاتی ہے، اور بات کی جاتی ہے پنجاب اور اس کے بعد نیشنل الیکشن پلان اور نیکٹا. 3 سوال ہیں جسے اس طرح پیش کیا جاتا ہے کہ جیسے نیکٹا ہی حل ہے سب کچھ اور نیکٹا میں کچھ ہی نہیں ہوا، جیسے پنجاب بالکل سویا پڑا ہے، سب کچھ پنجاب سے نکل رہا ہے، اور تیسرا بات نیشنل ایکشن پلان پہ حکومت نہیں کر رہی. تینوں سوالوں کا ایک لائن میں جواب دے رہا ہوں، ایک لائن میں. نیشنل ایکشن پلان میں 12 پوائنٹس ایسے ہیں جن کا تعلق صوبوں سے ہے، 12 پوائنٹس 20 میں سے، جو کہ صوبائی حکومتوں کا کام ہے. لاؤڈ سپیکر، لٹریچر، اس کے بعد ہیٹ سپیچز، اس طرح اور بہت ساری مدارس کی رجسٹریشن. اس کے بعد دوسری نیکٹا کوارڈینیٹنگ باڈی ہے، تھنک ٹینک ہے. وہ جب ہم نے لیا تھا اس کا کرایہ بھی نہیں دیا گیا تھا، اس کے رولز آف بزنس بھی نہیں بنائے گئے تھے، اس میں ریکروٹمنٹ رولز بھی نہیں تھے. آج وہ چل رہا ہے. 4 سدہ ہو، وہ اے پی ایس ہو، یا کراچی ایئرپورٹ کا اٹیک، اس کی جو انٹیلیجنس اور تھریٹ الرٹس دیے گئے وہ نیکٹا نے دیے تھے. آج نیکٹا کام کر رہا ہے. ہاں آپ کہیں جی کہ ایک ہی سال میں، ایک ہی 6 ماہ میں یہ سب کچھ بند کیوں نہیں گیا؟ اس کے لیے ٹائم چاہیے تھی. مسئلہ یہ ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کچھ نہیں ہو رہا ہے. آج پاکستان زیادہ محفوظ ہے کل سے سر، مگر سست روی سے کام ہو رہا ہے. جو اب آج سکولز میں بھی پہلی دفعہ پورے ملک میں سکولز بند ہو رہے ہیں، ہم بچوں کو سکول نہیں بھیج سک رہے. ہمیں نہیں پتا کہ ہم 31 کو بھیجیں گے تو کن حالات میں بھیج رہے ہیں، کوئی گارنٹی کی پوزیشن میں نہیں ہے. رات 2 بجے آپ کی حکومت نوٹیفیکیشن دیتی ہے سر، اور پھر 2 دن کے لیے کہا جاتا ہے سردی بہت ہے. پھر آج آ کے رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نہیں بھائی تھریٹ لیول بہت ہے، فلاں اتنے دہشت گرد اتنے شہروں کے اندر انٹر ہو چکے ہیں، سوئسائڈ بامرز. سر دس از ناٹ دا وے ٹو رن اے کنٹری. آپ مجھے بتائیے who is in charge over here sir? Where is the Minister of Interior sir? اور مجھے یہ نہیں، میرا ایشو ہے سر، مجھے بتانے دینا، یہ بتا دیجئے نا. جب تک انچارج جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں، ان کی پالیسیز اور وہ پالیسیز جس میں تمام جو لنڈن میں نجی دورے کے اوپر ہیں، جبکہ افغان صدر کہہ چکا ہے کہ 4 سدہ سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ پھر بھی لنڈن میں بات کر رہی ہیں. وہ پاکستان میں آ چکے ہیں، میرے خیال آپ کے پاس انفارمیشن نہیں ہے. دوسری بات رہی انٹیریئر میں، سر کل رات کو آنا تھا، انہوں نے ایک دن اور آگے پوسٹ پون کر دیا. آپ ذاتی طور پہ انہیں میں آپ سے ذاتی طور پہ کنفرم کر رہا ہوں کہ وہ پاکستان میں موجود ہیں. دوسری بات اور انٹیریئر منسٹر کے بارے میں اس وجہ سے کہ وہ اصول پرست آدمی ہے، وہ اپنی جگہ وہ اصول پہ کمپرومائز نہیں کرتا، وہ کام کو دیانتداری سے کر رہا ہے. صرف چند ایک جماعتیں جن کی اور وجوہات ہیں، جن کے پرابلم اور ہیں، جن کی اور مسائل ہیں، وہ بیان نہیں کر سکتا. میں نہیں چاہتا کہ شو میں ایک نیا اور وہ کام سر ہو سکتا ہے. میں نے کہا کہ یہ قابل وزیر داخلہ ہیں سر، مگر چلیں اگر پیپلز پارٹی کو اس لیے بھی کھٹکتے ہیں کہ وہ رینجرز کو بااختیار دیکھنا چاہتے ہیں. دا پوائنٹ از سر کہ باقی اصل ایشوز کے اوپر یہ تاثر کیوں بنتا جا رہا ہے کہ وہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں ایسے ایلیمنٹس کو کہ جو آج اس ملک کے اندر فوج سکیڈول میں ڈالے گئے ہیں، جو ریاست کو چیلنج کر رہے ہیں، وہ کیوں ان کی ضمانتوں کے انتظام کر رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو میرا خیال ہے کہ ہم ذرائع سے چلنے والی جو خبریں ہیں، ذرائع سے بننے والی جو خبریں ہیں، اس پہ اتنا دھیان تو تردید کر دینا. کیوں نہیں آتے؟ ذرائع نہیں ہے، پولیس افسروں کو ہم نے ٹیلی ویژن کے اوپر لیا ہے سر. PMLN کی طرف سے کیا ریاست کو نہیں چیلنج کیا کہ FIR ان کے خلاف نہیں ہے؟ PMLN کی طرف سے بالکل یہ تصدیق کرتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہ کہی گئی نہ ہوئی. ایک ایشو کو بنا کر سر آپ کے کال آف فیل میں تضاد ہے، ایشو کو آپ کہہ کچھ رہے ہیں آن گراؤنڈ ہو میں نے کہا ایک مہر ایشو کو، میری بات سن لینا. بلیغ الرحمان بھی میرے شو پہ آ کے کہتے ہیں ایک بندے کو پکڑنے سے کچھ نہیں ہوگا. آپ مجھے شاید صحیح کر رہے ہیں، کہہ رہے ہوں سر. مطلب پرابلم اس کہ یہ تو پارلیمنٹ میں بحث ہو رہی ہے. مہر ایک ایشو کو بنا کر اس طرح سمجھایا جا رہا ہے جیسے پورے کے پورے وزارت داخلہ کام نہیں کر رہی ہوتی. وزارت پرائم منسٹر ہاؤس نے یہ کہا، پرائم منسٹر ہاؤس نے کہا کہ جیش محمد کے سیلز ہم اب ڈسکور کر رہے ہیں اور سیل کر رہے ہیں. پرائم منسٹر ہاؤس کی سٹیٹمنٹ تھی، اب کر رہے ہیں سر. پرائم منسٹر کی لنڈن سے سٹیٹمنٹ آئی کہ کالعدم تنظیموں کے خلاف کارروائی کے اوپر پلان بنا رہے ہیں. اب میرا خیال ہے آپ نے پروٹیکٹیو کسٹڈی کے اندر رکھا ہوا ہے مسعود اظہر صاحب کو.
FIR کٹی میں تو نہیں کہتی سر, ہم کون ہیں, آپ کے پارلیمنٹیرینز کہہ رہے ہیں, ہم تو ان کی باتوں پہ چڑھے, کیوں فرت اللہ بابر میرا مجھے جواب دے لینے دیں, اگر میں nothing better to discuss. دیکھیں ایک میں وضاحت کر دوں, ایک سیکنڈ سغنی صاحب کو بھی سن لیں. دیکھیں ایک تو چودھری نثار صاحب سے میری ذاتی کوئی اناد نہیں ہے نا میرا کوئی جائیداد کا کسی کی جھگڑا نہیں ہے. دیکھیں میری گزارش سنیں نا, اب انہوں نے کہا اصول پرست ہے, اچھی بات ہے اصول پرست ہو, اصول پرست ہونا بری بات نہیں ہے, لیکن انا پرست نہیں ہونا چاہیے. مجھے یہ بتائیے کہ اس موقع پر جب ملک میں دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ جاری ہے, اسکول بند ہو رہے ہیں, پتہ نہیں کیا عجیب خوف کا ماحول ہے, اس وقت اگر وزیر داخلہ کا اپنی کیبنٹ کے اہم وزیروں سے بات چیت نہ کرتے ہوں, ہاتھ نہ ملاتے ہوں, اور یہ بھی وقت گزرا ہے کہ اب تو صلح ہو گئی, وزیر اعظم صاحب سے بات نہیں کرتے تھے, وہ ضرب عزم ملک میں جاری ہے, دہشت گردوں کے خلاف جنگ جاری ہے, اور یہ اچھی اصول پرستی ہے کہ وزیر اعظم صاحب سے ملنا بات کرنا پسند نہیں فرماتے ہیں, اور یہ طلال صاحب اس کے اندر موجود تھے جنہوں نے جا کے سارے معاملات سیدھے کروائے تھے. چودھری نثار صاحب پتہ نہیں کئی ہفتے غائب رہے اور دفتر بھی نہیں آتے تھے اور کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر رہے تھے. تو یہ اصول پرستی میرا خیال ہے اس پاکستان کو زیب نہیں دیتی ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اصولوں کی کوئی لوگ خلاف ورزی کر رہے ہیں اور ان کو زیب نہیں دیتا, تو بہتر یہ کہ کوئی اور وزارت لے لے, تاکہ کم از کم ملک میں جو دہشت گردی کے خلاف جنگ جاری اس پہ تو کوئی اثر نہ پڑے, اس پہ تو کوئی فرق نہ پڑے. تو یہ اصول پرستی اور انا پرستی میں تھوڑا سا فرق ہے. میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, ڈاکٹر فریہ کون بول لینا چاہتا ہوں. آپ نے جتنی کہہ دی ہیں, میں چاہتا ہوں طلال صاحب کے جواب میں سننا چاہتا ہوں ان کے جواب, کیونکہ آپ نے بڑے اچھے پوائنٹس مارے ہیں. طلال صاحب جواب دے دیں, بیکاز یہ سارے ویلڈ پوائنٹس ہیں. دیکھیں ایک تو سب سے پہلے تو اصول پسندی کو اگر کوئی اناپ پسندی سمجھتا ہے یا اناپ پرستی سمجھتا ہے تو یہ اس کی غلط فہمی یا مس انڈرسٹینڈنگ ہے. بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. کوئی وہ ہر جگہ پر جواب دے ہیں, وہ سینٹ ہو, وہ قومی اسمبلی ہو, وہ کیبنٹ ہو, وہ پرائم منسٹر ہو. سر نہیں جاتے سینٹ میں, جاتے ہیں نا, جاتے ہیں. پوچھے سینیٹر صاحب سے, پوچھے سینیٹر صاحب سے, پوچھے کتنی دفعہ سینٹ آیا, پوچھے میرے سامنے کتنی دفعہ آئے 2.5 سال میں. نہیں اب آنا شروع ہوئے, لیکن 1 سال تک نہیں آئے, 1 سال نہیں آئے, بلیغ الرحمان صاحب کو بھیج. اچھا اگلی, چلے شکر ہے آپ نے کنفرم کر لیا. اگلی بات, میری بات سنیں, یہ باتیں کہ یہ پرائم منسٹر کا کام ہے کہ کس کو وزیر لگانا ہے, کس کو کون سا محکمہ دینا ہے. آپ بہت ساری باتوں کا غصہ ان کی وزارت ہٹانے پر جو کرتے ہیں تو مجھے ان کا ذکر کرنا پڑے گا. دیکھیں ہم نہیں چاہتے کہ تلخی پیدا ہو. نہیں جا رہے, آپ نے تو کہا تھا کہ ہم دشمن کے بچوں کو پڑھائیں گے, ہمارے بچے کیوں گھر بیٹھے ہیں, اور آپ 1 ہفتے میں کیا کر رہے ہیں جس سے گارنٹی ہو جائے گی ہمیں کہ اب 1 ہفتے بعد ہمارے بچے جب اسکول جائیں گے سب صحیح ہوگا. ایک ڈاکٹر فریہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, گورنمنٹ کالج کی PhD ڈپارٹمنٹ کرتی ہیں, another college unfortunately جو ہائی رسک ہے ابھی. ڈاکٹر فریہ السلام علیکم. السلام علیکم. میں پرابلم یہ ہے کہ آپ لوگ جتنی مرضی بحث کر لیں, اصل سچویشن یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ جب کبھی ٹیلی ویژن پہ دکھاتے ہیں کہ کوئی اسٹوڈنٹ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا یا ٹیررزم ایکٹ ہوئے, تو آپ لوگ اس کو بڑے آرام سے قربانی کا نام دے کے نا تمغے سجا دیتے ہیں. ہم لوگ یونیورسٹی کالج میں قربانیاں دینے نہیں, پڑھنے اور پڑھانے جاتے ہیں. تو سب سے بڑا بیسک پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ اگر 70-80 بچے اپنی جان سے جاتے ہیں 4 سال جیسی جگہ پہ, اور جہاں پہ آپ کے پاس سیکورٹی الرٹ کے بارے میں انفارمیشن دسمبر میں ٹرانسفارم ہوتی ہے, اس کے بارے میں آپ لوگ کچھ نہیں کر پاتے. ٹیلی ویژن پہ آپ آ کے بتا رہے ہوتے 20 بچے نے اپنی جان سے ہاتھ دھوئے. یہی سچویشن آج گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے ساتھ بھی ہے. میرا خیال ہے آپ کی جب مجھے ٹیلی فون کال آئی ہے, اس وقت بھی میں یونیورسٹی میں ہوں, میری کلاسز چل رہی ہیں. کیا بحیثیت شہری ہم لوگوں کا یہ حق نہیں ہے کہ ہمیں معلوم ہو کہ جس ادارے میں ہم اس وقت پڑھنے یا پڑھانے جا رہے ہیں وہاں پہ سیکورٹی سچویشن کے انفیکٹ کنسرنس کیا ہیں, اور اگر ایسے کنسرنس ہیں تو گورنمنٹ نے ہماری سیکورٹی کے لیے کیا کیا؟ معذرت کے ساتھ گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا. گورنمنٹ ویٹ کرتی ہے دہشت گرد آئیں, 4-6 لوگ مرے, 10-12 اسٹوڈنٹس اپنی جانوں سے جائیں, اس کا ٹیگ آپ لگائیں اور اس کے بعد آ کے اپنی فوٹوز کھنچوائیں. آپ لوگوں کو نہ ہماری سیکورٹی سے کنسرن ہے, نہ ہی آپ اس کے علاوہ کچھ کر سکتے ہیں. سیاست چمکانے کے علاوہ آپ کی گورنمنٹ کچھ کرنا نہیں جانتی ہے. مجھے ڈاکٹر فریہ صاحب میرے ساتھ رہیے, میں نے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد آتے ہیں. یہ ذکر کرنا ہے کہ پرائیویٹ سکولز ہیں, ان لوگوں نے فیس تو بڑھا دی ہے, 1-2 گارڈز آگے رکھ دی ہیں, باربڈ فینسز لگا دی ہیں. از دیٹ دا سولوشن؟ کون ڈرلز کرائے گا؟ کون سی پرائیویٹ کمپنیز ہیں جس نے رسک مینجمنٹ انالیسس کیا ہے, فلورز کی پلاننگ کی ہے, حکومت اپنی کنٹریبیوشن کیا دے رہی ہے؟ چاروں صوبے ایک وقفے کے بعد. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو ہمارے ساتھ ڈاکٹر فریہ لائن پہ موجود ہیں, گورنمنٹ کالج سے تعلق رکھتی ہیں. ڈاکٹر صاحب رانا مشہود آئے تھے آپ کے کالج میں ابھی, آئی بلیو کل یا پرسوں آئے تھے جی, منڈے کو تشریف لائے تھے. ساری یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر کے ساتھ انہوں نے اجلاس بھی کیا تھا, اور اس کے بعد چائے کا کپ پی کے چلے گئے. That's it. That's it, madam. That's it.
नहीं तो आपको क्या लगता है उसके बाद क्या हुआ होगा? मैं आज यूनिवर्सिटी में आई हूँ, मेरी सिक्योरिटी कंसर्न आप मुझे बताएं। यूनिवर्सिटी के अंदर कोई भी गाड़ी जिसकी सबक नंबर प्लेट है वो आराम से दरवाजा खुलवा के एंटर हो सकती है। जिस जगह पर मैं बैठी हुई हूँ उसको जी पीजी ब्लॉक कहते हैं। इस वक्त अगर हमारी क्लासेस चल रही हैं, क्या यूनिवर्सिटी की इंतजामिया का ये फर्ज नहीं था कि एटलीस्ट टीचर्स को, स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म किया जाता कि इस वक्त हाई अलर्ट सिक्योरिटी है, आप लोग अपनी क्लासेस के अलावा यहाँ पे मत पाए जाए। इस वक्त कम से कम 6 से 7 हजार स्टूडेंट इस वक्त भी अवेलेबल है ऑन कैंपस, वो भी जिनकी नहीं तो क्लासेस डॉक्टर फरिया, आपके तो बैक गेट्स पे उर्दू बाजार लगता है, पूरा वो पूरा एक एरिया है। मेरे पास 3 एरियाज हैं जी, एक उर्दू बाजार लगता है, एक सलीम हाई स्कूल है, सलीम मॉडल हाई स्कूल लगता है, और तीसरा आपका मेट्रो का स्टेशन नंबर 6 जिला कचहरी का आता है वो लगता है। ये तीनों इंतहाई प्रोन एरियाज हैं। मुझे बताएं, अगर राना मशहूद के आने के बाद हमारी अपनी सिक्योरिटी कंसर्न से ये किया है कि मेन गेट के ऊपर गवर्नमेंट ने हमें क्या दिया जी, एक पुलिस वालों की वैन लाके खड़ी कर दी, दैट्स इट। दहशतगर्द आपको शक्ल से इतने बेवकूफ लगते हैं कि वो मेन गेट से आएंगे? पूरी की पूरी यूनिवर्सिटी की इंतजामिया तो दरमियान में बैठी हुई है, दे आर सेफ एंड साउंड। जब कभी टारगेट होता है आपका इनोसेंट स्टूडेंट होता है, इनोसेंट आपका फैकल्टी मेंबर होता है, जिस जगह पर अच्छा, हम लोग बैठे हुए हैं ना, स्पीकिंग, वहाँ पे 6 डिपार्टमेंट्स है मैडम, 6 डिपार्टमेंट्स है। उर्दू बाजार से जिसका दिल चाहे एक गेट है, जब दिल चाहे आप फलांग के आ जाए। कौन सी सिक्योरिटी आपको वहाँ पे नजर आ रही है? मुझे तो कोई नजर नहीं आ रही। अगर आपसे कोई कहता है कि वहाँ पे सिक्योरिटी, तो झूठ बोलता है। अच्छा, सो रियलिस्टिकली स्पीकिंग महर एक मिनट, महर ये जो एक सांस में सस्ती शोहरत के लिए हम बातें करते हैं ना, इसको पढ़े लिखे लोग ज्यादा करते हैं। पहले कहती हैं हमें तो बताया नहीं गया सिक्योरिटी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, फिर कहती वजीर आए थे वो चाय पी के चले गए, चाय पी के चले गए, चाय वो पी के, उसको चाय पीने का शौक था, उसको चाय पीने का शौक था वजीर को कि उसने वीसी के साथ चाय पीनी थी। ये अजीब लोग हैं। इस आप डॉक्टर साहबा ने, मैं इनके दरमियान नहीं बोला, इन्हें कहे मैं इनके दरमियान नहीं बोला, ये ना बोले, ये कोई ऊपर से उतरी हुई नहीं है, औरत है तो मैं इनका अदब एहतराम कर रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि ये सर चल के बोले। मैं इनके दरमियान नहीं बोला, ये क्यों बोल रही हैं? और डॉक्टर साहबा ने कौन सी अपनी जिम्मेदारी पूरी की? जाके वीसी को बताएं, जाके इंतजामिया को बताएं क्या इन्होंने किया या नहीं किया। और वजीर वहां फोटो सेशन के लिए गया था, वो फोटो सेशन के लिए गया था, या उसको वीसी की शक्ल देखने का शौक था? अजीब बात करती है। क्या पूरे पाकिस्तान, मुझे इजाजत दीजिए, बारी बारी बात कीजिए। कितनी पुलिस की गाड़ियां हमारे पास मौजूद है, कितने स्कूल है, कितने कॉलेज है, क्या नहीं। और कमाल करती है, अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करनी, उठ के सस्ती शोहरत और ऊपर से बयानबाजी के लिए आप आके यहाँ बयान कर रही हैं। आप अगर डॉक्टर हैं, आप अगर पढ़ी लिखी हैं, पढ़ी लिखी बातें करें। ये वाली बातें, ये जो सियासतदान और पॉइंट स्कोरिंग वाली बातें कितनी दफा बारी बारी बात कर लीजिए, इस तरह समझ नहीं आ रही। प्लीज एक सेकंड, आहिस्ता आहिस्ता। सर मेरा पॉइंट यही था, अगर आप इजाजत दीजिए, एग्जैक्टली यही पॉइंट है कि हुकूमतें जो हैं वो हर कॉलेज, हर प्राइमरी स्कूल, हर यूनिवर्सिटी के ऊपर नहीं रियलिस्टिकली जो है पुलिस तैनात कर सकती, मगर एक काम कर सकती हैं। एक काम मुझे बताइए, क्या अली ये ऐसे एसओपीज इन ऑर्डर नहीं ला सकते जिधर आप पाबंदी लगा दें हर स्कूल और कॉलेज के ऊपर, पॉइंट बाय पॉइंट सर, कि थ्रेट और रिस्क असेसमेंट जो है वो एक्सपर्ट सिक्योरिटी कंपनी से कैरी आउट हो, वो आप जाके रजिस्टर कराएं, दिखाएं हर कॉलेज और स्कूल के हमने ये रिस्क असेसमेंट करवाई है इस निजी सिक्योरिटी कंपनी से। उसके बाद जिस तरह इधर भी हो रहा है कि हर थाने के अंदर जाके अपने फ्लोर्स, अपने, आई मीन देयर इज अ होल लिस्ट ऑफ थिंग्स टू डू। अब ये मेरा और आपका काम तो नहीं है कि हम बताएं, लेकिन इंश्योर की इंतजामिया ये करें। गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी बनती है कि जो इदारे गवर्नमेंट के इदारे हैं और वहां पे सिक्योरिटी कंसर्न है, वहां पे हमें कम से कम कुछ चेक लिस्ट प्रोवाइड की जाए। आपके पास 13,000 स्टूडेंट है ना, आप उसको डेली स्कैन नहीं कर सकते, लेकिन कुछ एडिशनल मेजरमेंट्स खास तौर पे इन टाइमिंग्स के अंदर होनी चाहिए। वहां पे हम लोग अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। मेरा वाला इदारे से जो हो सक रहा है वो तो करेगा, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से अगर मैं बात करती हूँ तो माजरत के साथ तकलीफ हमें इस चीज की होती है, हम पढ़ने पढ़ाने वाले लोग हैं, हमारी जान की किसी को परवाह नहीं है। आप लोग यूनिवर्सिटी भी गवर्नमेंट ने बनाई हुई है, ये तालीम भी वो गवर्नमेंट बुला रही है, और ये गवर्नमेंट ने आपको नौकरी दी है। सिक्योरिटी अलर्ट्स नहीं गए थे, सारी जिम्मेदारी एक गवर्नमेंट कह के सारी जिम्मेदारी, ये महर एक फैशन बन गया है, ये महर ये फैशन बन गया है कि गवर्नमेंट कह के, तलाल चौधरी साहब ये फैशन बन गया है। ये जरा मौलाना अजीज को भी अली साहब मुझे जवाब दे रहे, ये फैशन बन गया, गवर्नमेंट कह के अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करनी। इस हुकूमत अगर वजीर गया है, अगर पुलिस मुझे नहीं है सर, बात सुन लीजिए, नाराज ना आप एक उनका तरीकाकार बात करने का। सर आपके बच्चे फैसलाबाद में स्कूल जा रहे हैं? बिल्कुल जा रहे हैं, एक का स्कूल खुला, एक का स्कूल नहीं खुला।
یہ میں اسلام آباد میں پڑھتے ہیں ایک اسلام آباد میں ایک کا سکول کھلا ایک کا سکول نہیں کھلا. میرا آج ایک بچہ سکول گیا ہے, کل دونوں کے بند. اسلام آباد میں تو خیر بہرحال پنڈی میں بھی سب بند ہے, فوجی سکول بھی بند ہے, سرکاری سکول بھی بند ہے, پرائیویٹ سکول بھی بند ہے. بیکن ہاؤس سکول بارگلا روڈ کھلا ہے, میرا بیٹا آج سکول گیا تھا. چلو اناؤنس کرنے کی ضرورت. سر آپ خود سیکیورٹی رسک بنا رہے ہیں, نام نہ لیجیے. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ سے, ایک سیکنڈ پہلے تو میں یہ ڈاکٹر صاحبہ کو جو بھی اس وقت اسکول میں پڑھانے جاتا ہے, یہ ان کا کام سیکیورٹی پرووائڈ کرنا نہیں ہے, دینا نہیں ہے, ان کا کام ہے پڑھانا. یہ تو اپنا کام کر رہے ہیں, یہ تو ٹھیک کام کر رہے ہیں. جس قوم میں ایجوکیشن کا ویسے ہی فقدان ہوتا چلا جا رہا ہے, تو جو جہاں مامتا وہاں ڈالڈا. پڑھا رہے ہیں آپ ان کو نہ ڈانٹے طلال صاحب. اگر وہ اپسیٹ ہیں تو آپ ذرا ان کو ذرا دھیما ہاتھ رکھ کے ان کو انڈرسٹینڈ کرائیں کہ اگر ہم لوگ کلاس روم میں کھڑے ہیں نا تو آپ لوگوں کو بالکل ٹھیک ہے. سر ایک سیکنڈ مجھے بتائیے سینیٹر صاحب, کرائسس مینجمنٹ اور رسک ایویلیویشن جو ہے اس کا پروسیجر بنا کے حکومتیں جو ہیں وہ سکولز کو دے سکتی ہیں؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ دے سکتی ہیں نہیں دے سکتی ہیں, یہ جو آپ کہہ رہی ہیں ہو سکتا ہے, چلیں ٹھیک ہے, لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل تو یہ ہے کہ دہشت گردوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں نا, اس طرح ہم جان ہی رہے ہیں. دیکھیں جب آپ کے جی ایچ کیو پہ اٹیک ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ سیف کوئی جگہ ہے؟ یہ اس سے زیادہ سیف جگہ آپ کوئی بنا سکتے ہیں؟ گردوں کو ختم کرنے سے پہلے دہشت گردی ختم کریں. ایئر فورس انڈرسٹینڈ نا, یہ بڑھتے چلے جائیں گے. آپ کے ایئر بیس پہ ہو سکتا ہے, نیول بیس پہ ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ سیف اینڈ سیکیور جگہ تو کوئی نہیں ہے. طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں ہم کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم کر رہے ہیں. میری گزارش ہے کہ ہمیں تھوڑا سا ریئلسٹک ہونا چاہیے. میں نے جیسے پہلے کہا کہ ان تمام جگہوں پہ جو سافٹ ٹارگٹس ہیں جہاں پر لوگ ہیں ان کو سیف اینڈ سیکیور نہیں کیا جا سکتا ہے. آپ تھوڑے سے اسٹیپس کچھ اٹھا لیں گے, کچھ آپ چیزیں کر لیں گے, لیکن یہ حل نہیں ہے. آپ اس طرح دہشت گردی کو روک نہیں سکتے ہیں. وہ کہیں نہ کہیں فلا ان کو نظر آئے گا, وہ کام کر جائیں گے اپنا. ہم دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے جو کام ہم نے شروع کیا تھا اس میں ہم کتنے ابھی تک سیریسنس دکھا رہے ہیں. سر ایز اے سینیٹر آپ کون سے 2-3 اقدام دیکھنا چاہتے ہیں جس سے آپ کو لگے سنجیدگی ہے حکومت میں؟ بیان کیجئے. دیکھیں اب پہلی تو اب مولانا عزیز صاحب کی جو بات ہے, یہ میں یہ بھی مانتا ہوں کہ اس ایک آدمی کو پکڑنے سے فرق نہیں پڑے گا, لیکن ایک سمبولک ایک چیز تو ہے نا. سر وہ کہتے ہیں مجھ پہ ہاتھ ڈال کے دیکھو, سوئسائڈ بامرز پورے ملک میں ایکٹیویٹ ہو جائیں گے. ایک سمبولک ایک حکومت کی ایک ول تو نظر آئے گی کہ جی اگر اسلام آباد کے شہر میں بیٹھ کے کوئی شخص ایسی چیز کر رہا ہے تو اس کے خلاف یہ کارروائی کر سکتے ہیں. کیوں نہیں کر رہے آپ؟ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ دیکھیں میں اب یہ کہوں گا تو پھر آپ کہیں گے ہمارے اوپر آ گئے. اگر لوگوں کی لڑائی اس بات پہ ہونی ہے کہ جی عاصم کو پکڑ دیا تو ہم شور مچا رہے ہیں, تو اس کو پکڑ دیا تو ہم شور مچا رہے ہیں, دیکھیں ہمیں طے کرنا ہوگا کہ عاصم اس ملک کا سب سے بڑا دشمن ہے یا داعش ISI جو یہ طالبان ہے, ISIS جو ہے وہ سب سے بڑا دشمن ہے. اگر ہماری ترجیحات یہ ہوں گی کہ پیپلز پارٹی کو ہم نے ٹائٹ کرنا ہے صوبہ سندھ کے اندر بیٹھ کے, اور ہم نے جو کام ان کو اچھا ابھی آج وفاقی وزیر رانا تنویر بھی بولے ہیں, انہوں نے آپ سے کہا ہے کہ آپ نے کون سے کراچی میں سانے ہاتھ پہ JITs بنا دی تھی یا جوڈیشل کمیشنز مرتب کر دی تھی کہ جو ہم اب کریں, وہ آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں. میں آپ سے صرف اتنی گزارش کرتا ہوں, پالیٹکس از ناٹ اینڈنگ. دیکھیں میں اس پہ بحث میں نہیں جاؤں گا, بچے گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, میں اس میں بحث میں نہیں جاؤں گا. میں آپ کو صرف یہ گزارش کروں گا کہ آپ کے پاس ریسرچرز ہوتے ہیں, آپ کرائم ریٹ نکال لیجئے سندھ صوبے کا بھی باقی 3 صوبوں کا بھی. اگر صوبہ سندھ کے حالات تینوں صوبوں سے میں چیلنج کر کے آپ کو کہہ رہا ہوں, میں بھی تینوں صوبوں کے مقابلے میں اگر بہتر نہیں ہے, میں یہ نہیں کہتا آئیڈیل ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ 100% چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں, وہاں آج بھی ضرورت ہے مزید بہتری کی. لیکن اگر لوگ ہمیں یہ کہیں کہ جی آپ نے کچھ نہیں کیا تو میں چیلنج قبول کر لیتا ہوں. میں کراچی کا ہوں, میں KPK کے لیے چیلنج قبول کرتا ہوں. ہمارے صوبے میں حالات دوسرے صوبوں کے مقابلے میں بہت بہتر ہوئے ہیں. ہماری پولیس نے, ہمارے صوبے میں رینجرز نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں. سر میرا وقت کم ہے, آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ جب تک دہشت گردی نہیں ختم کرو گے, سمبولک جسچرز نہیں لوگے, اس مسئلے کا حل نہیں ہے. یعنی کہ 31 کو سکولز کھلیں گے, 2 ہفتے بعد پھر شاید بند ہو جائے نئی انٹیلیجنس کے اوپر, یہ تسلسل چلتا رہے گا. میں نے یہ دیکھیں, میں اتنی دیر سے سن رہا ہوں, دو الگ الگ چیزیں ہیں. ایک دہشت گردی ختم کرنی ہے, ایک دہشت گرد ختم کرنے ہیں. 2 separate things. یہ کیوں نہیں سمجھ آ رہی لوگوں کو؟ آپ 4 مار دیں گے, وہ 4 اور کھڑے ہو جائیں گے. یہ تو ہوتا جا رہا ہے نا. آپ نے کیا مجھے بتائیں پچھلے 30 سال سے ہم نے کیا کیا؟ کہ ہم نے انویسٹمنٹ کر دی ہے بہت ساری پرائمری اسکولوں میں, کیا ہم نے بڑی انویسٹمنٹ کر دی کہ ہمارے اسپتال ٹھیک ہو گئے؟ 30 سال میں تو ہم نے بنائے تھے نا. کیا ہم نے بڑی انویسٹمنٹ کر دی کہ ہمارے جوڈیشل سسٹم ٹھیک ہو گیا؟ یہ بھی نیب کے اندر یہ بھی ہے, جوڈیشل سسٹم کو ٹھیک کرنا, یہ بھی ایک پوائنٹ ہے. تو کر دیا ہم نے کام اس پہ شروع. اچھا طلال صاحب جو بات کر رہے تھے کہ جی کام سارا ہو گیا, فنڈنگ کیوں نہیں کی آج تک؟ اس کی گورننگ باڈی کی میٹنگ کیوں نہیں ہوئی؟ اس کا کام تھا ہوم لینڈ سیکیورٹی والا, ساری
آرگنائزیشنز کو ملانا, وہ آج تک اس کی میٹنگ ہی کوئی نہیں ہوتی. اٹس آل نانسنس. ہم تو میں اپنی بہن سے معذرت چاہتا ہوں اگر اس کو کوئی تلخ بات ڈاکٹر صاحبہ کو لگی ہو. صرف وہ خطرے میں نہیں ہے, ان کے بچے خطرے میں نہیں ہے جو اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہیں, ہم اور ہمارے بچے بھی خطرے میں ہیں. یہ جنگ مل کے لڑنی ہے. حکومت نے جو اقدامات پچھلے 2.5-3 سال میں کیے ہیں اس سے پاکستان محفوظ ہوا ہے. ہم اپنی جانوں کو داؤ پہ لگا کے انشاءاللہ تعالی آنے والے مزید وقت میں اسے اور بہتر کر رہے ہیں اور بہتر کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. فیکٹ ابھی یہی کہ ہمارے بچے بھی اسکول نہیں جا رہے, اور جب انشاءاللہ تعالی جانا شروع ہوں گے تو حکومت نے کون سی گارنٹی دی ہے کہ تب ان کی سیفٹی گارنٹیڈ ہوگی, یا ماں باپ گھر میں بیٹھ کے پریشان نہیں ہوں گے. کچھ چیزیں آپ بحیثیت والدین بھی کر سکتے ہیں. ذہن میں رکھیے کہ پریشر آپ نے بھی ڈالنا ہے, صرف حکومت نہیں کر سکتی. 2-3 باتیں. سب سے پہلے اپنے اسکول سے پوچھیے, آپ کا حق ہے, چاہے پرائیویٹ اسکول ہے سرکاری اسکول ہے, یہ جاننے کی کوشش کیجیے کہ کوئی تھریٹ اور رسک اسیسمنٹ کیری آؤٹ کی گئی ہے ایکسپرٹ سیکیورٹی کنسلٹنٹ یا کسی آرگنائزیشن سے. ساتھ یہ بھی جانیے کہ اگر سیفٹی ڈرلز جو ہیں وہ باقاعدگی سے اب کنڈکٹ ہو رہے ہیں. یہ بھی جاننے کی کوشش کیجیے پرنسپل سے یا دیگر سٹاف سے کہ ایمرجنسی ہو, اگر فائر ہو, بوم ہو, کوئی اور تھریٹ ہو, کوئی آرمڈ انٹروژن, کوئی اسلحہ لے کے لوگ اندر آ جائیں, تو اس حوالے سے کون سا SOP ان پلیس ہے, کیا پروسیجر ان پلیس ہے, کیا اسکول آفیشلز جو ہیں سیکیورٹی آفیشلز کے ساتھ باقاعدگی سے ریگولرلی بیٹھ کے میٹنگز کر رہے ہیں, کیا سیفٹی ڈرلز مختلف اوقات میں دن کے وقت کیری آؤٹ ہو رہی ہیں. ہر اسکول کا ایک اپنا کرائسس مینجمنٹ پلان ہونا چاہیے, اور جو فنکشنریز ہیں, جو سٹاف ہیں, ان کو اس حوالے سے مکمل طور پہ ٹرین اور آگاہ ہونا چاہیے. اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ پتہ کریں. آپ چاہے پیرنٹس کی لابی بنائیں, چاہے انفرادی طور پہ جا کے سٹاف سے اور پرنسپل سے بات کریں, آپ نے یہ کرنا ہے. ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ رائٹنگ پروسیجرز بھی ہونے چاہیے. فائر فائٹنگ, اگر آگ لگ جائے, کوئی ایویکویشن پلان ہو, کوئی بوم تھریٹ رسپانس ہو, تھریٹ کالز آ رہی ہوں, یا آرمڈ انٹروژن ہو, کوئی لاک ڈاؤن کا SOP ہو, کس طرح ایک دم لاک ڈاؤن کرنا ہے. اسکول سے یہ بھی پوچھنا ضروری سمجھیے کہ جو سیکیورٹی گارڈز لگا دیے, بہت سے پرائیویٹ اسکولز اس طرح کر رہے ہیں کہ فیس بڑھا کے 2-3 باہر سیکیورٹی گارڈز رکھ رہے ہیں, بارڈ وائر لگا رہے ہیں. اب یہ سیکیورٹی گارڈز کتنے ٹرینڈ ہیں یا کون سی کمپنی سے آئے ہیں, یہ جاننا بھی بڑا ضروری ہے. پروفیشنل سیکیورٹی کمپنی سے ہیں کہ نہیں, اور آپ کے بچے کے اسکول میں کوئی ڈیٹیل اسپیسیفک پلان ہے. اگر نہیں ہے پلیز انڈرسٹینڈ کیجئے, یہ آپ کا حق ہے کہ آپ DCO, DPO, CPO یا کسی اور سول سوسائٹی یا کسی میڈیا سے رابطہ کریں اور بات کریں, اس ایشو کو اٹھائیں, اس کو لائم لائٹ میں لے کر آئیں فار دا سیفٹی آف آور چلڈرن. انشاءاللہ دیگر ڈیٹیلز ہم اپنے اکاؤنٹ پہ, ٹویٹر پہ بھی ڈال دیں گے. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.